अस्सलाम वालेकुम जी, लो जी सारे मेरे भैन ते भराओ अगे अगे आ जाओ, ठीक है, छितरौल का टाइम हो गया। अल्लाह माफ़ी दवे यार, कुछ लोग जहालत के साथ शर्त लगा के पैदा हुए, ठीक है, और उन्होंने ये तय किया हुआ है कि जाहिल पैदा हुए थे और जाहिल मरना है उन्होंने, ठीक है, और उनकी कब्र के ऊपर लिखा जाए जाहिल अल महदूद अल अकल अल महदूद अल आलमी है, ठीक है। यार वैसे ईमान से हद होती। मुझे क्रिकेट की गेम का कुछ नहीं पता, तो मैं नहीं पंगा लेता क्रिकेट के अंदर, मैं सुनता हूँ लोगों की तबसरा निगारी। बल्कि मुझे याद है जब हम रिपोर्टर होते थे या जब उसके बाद फिर एडिटर बने, तो हम मुतलका स्पोर्ट्स रिपोर्टर को बुला के पूछते थे कि यार ये मैच का क्या होगा या क्या हुआ, इसमें क्या हो गया, ठीक है, हम अपनी राय नहीं देते थे, ठीक। तो मेरा मतलब है कि मुझे किसी शोबे का नहीं पता यार, मुझे सियासत का नहीं पता, तो मैं सियासी रिपोर्टर से डिस्कस करता हूँ। जिस दिन मैंने सियासत के ऊपर व्लॉग करना हो, मैं जो एक दो सियासी रिपोर्टर्स हैं ज़ाहिर हया कर लेते हैं यार, उनकी मेहरबानी है, तो मैं उनसे पूछ लेता हूँ। बाज़ औक़ात वो फ़ोन अटेंड नहीं करते, मैं ऑडियो मैसेज छोड़ता हूँ, फिर उनके मैसेज का रिप्लाई का इंतज़ार करता हूँ, फिर उनकी कॉल आती है, वो बताते हैं सर ये हो गया ऐसे होगा, अच्छा ये क्यों हो रहा है, ठीक है। लेकिन हराम है ये इस शख्स ने अपना जो है वो कोई बदला हो। ये पहले उसकी आप वीडियो देखें। मैं एक्चुअल बता रहा हूँ, पानी सस्ता है आलमी मंडी में, तेल महंगा हो चुका है। 10 अरब कह रहा हूँ, $10, $5, $6, $7, $14, $11 का बैरल आ रहा है। 158 लीटर। तो इससे आप अंदाज़ा कर लें कि पानी अल्लाह ताला ने सस्ता कर दिया है, और फ्यूल जो है तेल मसनूआत पानी महंगा हो गया है और तेल मसनूआत सस्ती हो गई हैं। इस हद तक उसका कोई खरीदार नहीं। तो वीडियो देखिए आप, ठीक है। अब ये अहमक आदमी जो है, इसके मुंह के ऊपर चूंकि 1000 करोड़ अरब डॉलर, ठीक है, चढ़ा हुआ है ना, तो पहले भी हल्ले के अंदर भी वो अरब बोल गई, मतलब बिलियन बोल गई। आई मीन यार हद है। ये आपको पता नहीं, ये जाहिल मुतलिक जो है, इसने पाकिस्तान के अंदर, इसने ये अपने व्लॉग के अंदर किया था कि पाकिस्तान में रोज़ाना 1000 करोड़ अरब डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग होती है। इस अहमक को ये बताया कि इतना तो दुनिया का जीडीपी नहीं है यार, पाकिस्तान का तो छोड़े, और दुनिया का जीडीपी इतना नहीं है यार, और तुम इतने की मनी लॉन्ड्रिंग करवा रहे हो पाकिस्तान में, कोई इनका माई बाप नहीं है। अब इन साहब के बारे में जो अहम बात है जिसके ऊपर आपको गौर करना चाहिए, वो ये है कि मौसूफ जो है बाइन ही जिस तरह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, ठीक जो है, ज़िले सुबहानी नंगे पाँव जाते थे ना, गए थे, ठीक है, जहांगीर लेने के लिए, उसी तरह ये स्क्रिप्ट लेने के लिए नंगे पाँव जाते हैं। हमारे एक दोस्त की पेशी थी, उनको तलब फरमाया गया, तो वो हाजिर हुए, तो हमारे दोस्त ने जाते ही साहब के जो है वो गोडे को पकड़ लिया, तो साहब जो थे वो पसीज गए। साहब ने उन्हें सामने बिठाया, चाय शाय मंगवा ली, चाय शाय के साथ भी सारा कुछ मंगवा लिया, और यूं वो जो 20 मिनट के लिए तलब किया गया था, वो मीटिंग 2.5 घंटे पे मुहित हो। वो हमारे दोस्त वापस आए, तो मैंने उन्हें कहा कि क्या हुआ, तो उन्होंने कहा कि अंदर कमरे में तो जो हुआ है उसको तो छोड़े, जो बाहर हुआ है वो कमाल का हुआ है। मैंने कहा वो क्या? कहते मैं वहाँ पे जब एंटर होने लगा हूँ बिग बॉस के कमरे के अंदर, तो ये बाहर वो जो अर्दली के बैठने का कमरा, अर्दली तो मैंने वैसे कह दिया, पीएन समझ में, पीएन गुस्ताखी ना समझिए, पीएन के बैठने के लिए एक वो बेंच नहीं रखा होता, और जिसके अंदर लंबी लंबी लकड़ियाँ लगी होती हैं, और जहाँ पे बैठने ज़्यादा देर बैठने से तशरीफ़ दुखना शुरू हो जाती है। मकसद उसका ये होता है कि यहाँ पे लोग ज़्यादा देर ना बैठें, ठीक है। कहने लगे कि ये मसूफ़ जो हैं, जब मैं एंटर होने लगा हूँ तो ऐसे चलते हुए आ रहे थे बरामदे में से, ठीक है, और जब मैं बॉस के सामने जाके बैठा हूँ बिग बॉस के, तो उन्होंने अर्दली ने पीएन ने आके पर्ची पेश की बिग बॉस को कि सर ये भी आए, तो बॉस ने कहा कि बिठाएं, इनको बिठाएं। कहते जी मैं
باہر جب نکلا ہوں تو وہ موصوف جو تھے وہ ابھی تک اس بینچ پہ بیٹھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے. اچھا میں نے کہا اس میں سے کچھ ایڈیشن کریں. انہوں نے کہا ایڈیشن یہ ہے کہ وہ میٹنگ کے دوران ہی نا وہ ایک صاحب اندر آئے تو انہوں نے 2 پیجز دیے, 2 یا 3 پیجز. ٹھیک ہے. تو صاحب نے نا ایسے کر کے دیکھے, اچھا. تو وہ صاحب نے پوچھا کہ اچھا یہ, اس نے کہا جی وہ تو باہر بیٹھا ہوا ہے. اچھا یہ سر اس کو تو واٹس ایپ کر دیں گے, اور یہ اچھا ٹھیک ہو گیا رکھ دیا. ٹھیک. یعنی یہ ننگے پاؤں سکرپٹ لینے جاتا ہے جو اس نے بولنا ہوتا ہے. آپ اس کی علمیت کا اندازہ کریں کہ لکھا ہوا سکرپٹ اس کو ملتا ہے, یہ پھر بھی نہیں بول سکتا. اب یہ جاہل شخص کہہ رہا ہے کہ پٹرول پانی سے مہنگا ہو گیا, پانی پٹرول سے مہنگا ہو گیا, پٹرول پانی سے سستا ہو گیا, پانی پٹرول سے سستا ہو گیا. یار کو خدا کا خوف کر, اوے خدا کا خوف کر یار. آج کی ڈیٹ کے اندر جب میں یہ ولاگ کر رہا ہوں تو میں نے یہ سامنے آئل پرائسز کھولے ہوئے ہیں. $72.4 پر بیرل تیل ہے, کروڈ آئل ہے, اور یہ $10, $8, $6. یار یہ کیسے ہو سکتا ہے یار. ٹھیک ہے. اور یہ کیا جواز دینا چاہ رہا ہے, یہ کیا آرگومنٹ کرنا چاہ رہا ہے, اس بات کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی. اور یار $74 تیل ہوا ہے, اور یہ تیل جو ہے یہ جو مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے 62 سے چلا تھا یا 58 سے چلا تھا, اور 96 اس کا ٹارگٹ تھا. درمیان میں جناب ملاپ ہو گیا. ٹھیک ہے. رشیا کا اور سعودی عرب کا ہاتھ مل گیا آپس کے اندر, اور اس کے بعد جو تھا انہوں نے آئل کی پروڈکشن بڑھانے کا فیصلہ کر لیا. تو 96 والا ٹارگٹ مس ہو گیا اور اس نے ہلکی پھلکی واپسی شروع کی. آج بھی یہ 0.5% ڈاؤن ہے اگر ہم دیکھیں تو. ٹھیک ہے. تو ایسی صورت کی مطلب 72 جو ہے وہ امریکن ہے, اور 76 جو ہے 74 جو ہے وہ لندن والا ہے. ٹھیک ہے. یہ لندن والا ذرا مہنگا ہوتا ہے, تو وہ جو امریکن ہے وہ سستا ہوتا ہے. تو ایسی صورت کے اندر میرے بھائی یہ کیا ہو رہا ہے یار. یہ تو اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے, یہ تو اندھا بھی ہے نا, تو کیسے ہوا ہوگا؟ ہو سکتا ہے سکرپٹ نہ لبا ہوئے. پہلا ہو سکتا ہے کہ سکرپٹ نہ ملا ہو. دوسرا کیا ہو سکتا ہے؟ دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ سکرپٹ تو ملا نہیں, ڈائریکشن ملی ہو, اور یار اس پہ کچھ کر دے یار. ٹھیک ہے. تو ہم نے تو وہی کرنا جو مبلغ علمی لیاقت ہے ہماری, تو ہم نے کر دیا. آپ دیکھیں اس کا ایک نتیجہ جو ہے وہ عمران ریاض خان صاحب جو ہیں, چھوٹے بھائی ہیں میرے, بڑے پیارے ہیں, مجھے عزیز ہیں. عمران ریاض خان صاحب جو ہیں اب ایک یخ مار گئے کہ جناب عمران خان نے جا کے جو بائیڈن کو سمجھایا. عمران بھائی, عمران خان کی کب ملاقات ہوئی تھی جو بائیڈن سے؟ یار وہ تو فون نہیں سنتا, آپ نے ملاقات ہی کروا دی. یعنی کہ عمران خان کی آپ نے جو بائیڈن سے ملاقات ہی کروا دی. یار کو تھوڑا سا ہاتھ ہلکا رکھ لیا کریں پیارے بھائی. ٹھیک ہے. مذاق اڑاتے ہیں بچے, لیکن بچوں کو بھی اس طرح کی چاہیے. بہرحال جناب حضرت قبلہ جو ہیں, یہ موصوف جو ہے, انہوں نے ایک اور نیا شاہکار تشکیل دے دیا ہے. یہ جو ہیں یہ عمران خان صاحب کے فالوور ہیں, لیکن اتنے ہارڈ لائنر فالوور نہیں ہیں. اور یہ جو ہیں عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہر روز ایک بونگی مارنا پسند کرتے ہیں, جبکہ یہ ہمارے دوست جو ہیں وہ سال کے بعد ایک شاہکار مارتے ہیں جو پورا سال ڈسکس ہوتا رہتا ہے, پھر اگلے سال پھر ایک شاہکار مارتے ہیں. اگر آپ کو میں یاد دلاتا پھروں, جس کے اوپر میرا ایک ولاگ بھی ہے, اس وقت میں نے انہیں روسٹ کیا تھا اور آج کر رہا ہوں اس کے بعد, جس میں انہوں نے پاکستان کی آبادی کے اندر 4 کروڑ لوگوں کا اضافہ کر دیا تھا کرونا کے نتیجے میں. یہ ہیں جی وہ ہمارے دوست, یہ ہیں ہمارے پیارے بھائی, اور یہ ہیں وہ. بہرحال اس طرح کی باتوں پہ نا ڈاکٹر نے بتایا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ غصے نہیں آنا, بلڈ پریشر ہائی نہیں کرنا, اس کو انجوائے کرنا. ٹھیک ہے نا. وہ کیا ہے محاورہ انگریزی کا,
become inevitable, then relax and enjoy. ہاں پھر انجوائے کریں. وہ مشتاق یوسفی صاحب نے کہا تھا کہ میں نے زندگی کے بہت شروع کے اندر ہی زندگی کا ایک اصول بنا لیا تھا کہ دنیا میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے وہ میری مرضی سے نہیں ہو رہا، نمبر 1. اور جو اگر میں کوڑنا شروع کر دوں تو کیا میں جو ہے وہ اس کو روک سکتا ہوں؟ نہیں روک سکتا. تو لہذا کوڑنا بند. اگرچہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ ان کی بے حسی اور قومی معاملات سے اور حب الوطنی سے جو ہے وہ عدم مطابقت رکھتا ہے، یہ ایک بے حس آدمی کا رویہ ہو سکتا ہے. لیکن بھائی مجھے آگے اسی صاحب اس ملک کے بہت بڑے مزاح نگار تھے، تو میں اب کیا کر سکتا ہوں؟ زیادہ سے زیادہ یہی کر سکتا ہوں کہ آپ کو آگاہ کروں کہ یار تماشا تو دیکھو. اللہ آپ کو ساتھیاں عطا کرے اور ساتھیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.